إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله صلى الله تعالى عليه وآله وسلم أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما أما بعد فإن خير الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله تعالى عليه وآله وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم ولقد خلقنا الإنسان ونعلم ما توسوس به نفسه ونحن أقرب إليه من حبل الوريد إذ يتلقى المتلقيان عن اليمين وعن الشمال قعيد ما يلفظ من قول إلا لديه رقيب عتيد وقال الله سبحانه وتعالى في موضع آخر اقرأ باسم ربك الذي خلق خلق الإنسان من علق اقرأ وربك الأكرم الذي علم بالقلم علم الإنسان ما لم يعلم وقال النبي صلى الله تعالى عليه وآله وسلم من يرد الله به خيرا يفقهه في الدين معزز اور مؤقر دینی اور ملی بھائیوں بزرگوں نوجوان دوستوں اور نہایت ہی عزت و احترام کے لائق میری ماں اور بہنوں آپ کے سامنے اللہ رب العزت کے فضل و کرم اور اس کی توفیق سے علم سے متعلق کچھ باتیں گزشتہ بعض خطبات میں رکھی گئیں اور آپ کو یہ بتایا گیا کہ ہم وہ قوم ہیں جس کو اقرا سے موسوم کیا جاتا ہے اقرا کا معنی پڑھو یعنی یہ قوم پڑھنے والی قوم ہے یہ رواجی اور رسمی اور پہلے سے آئی ہوئی چیزوں کی تقلید کرنے کے بجائے یہ قوم پڑھتی ہے ریسرچ کرتی ہے تحقیق کرتی ہے یہ ہماری اور آپ کی بہت بڑی محرومی ہے کہ ہم اور آپ اس نصیحت اور اس توجیہ اور اللہ رب العزت کی اس رہنمائی سے
کافی دور ہو چکے ہیں. پڑھائی میں دینی تعلیم بھی داخل ہے اور دنیوی تعلیم بھی داخل ہے. مسلمان نہ تو دینی تعلیم میں پیچھے رہتا ہے اور نہ تو دنیوی تعلیم میں پیچھے رہتا ہے. اور ہمارے اسلاف نے اس کے بارے میں ایک نہیں سینکڑوں نہیں بلکہ ہزاروں مثالیں پیش کی فرمائی جسے تاریخ کے اوراق نے محفوظ کیا ہوا ہے. اللہ کے نبی محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے بارے میں ہم اور آپ جانتے ہیں کہ نبی علیہ الصلاۃ والسلام نے جس وقت مدینہ میں تشریف آوری سے وہاں کے لوگوں کو سعادت فرمائی اور آپ نے مسجد نبوی کی بنیاد ڈالی. مسجد نبوی کی بنیاد ڈالنے کے ساتھ ساتھ اس کی تعمیر کے ساتھ ساتھ اللہ کے نبی علیہ الصلاۃ والسلام نے مرکز الصفہ یا مدرسۃ الصفہ کی بھی بنیاد ڈالی اور ایک چبوترا وہاں پر بنایا مسجد نبی کے گوشے میں جس کو الصفہ کے نام سے جانا جاتا تھا. اور وہاں پر وہ صحابہ کرام دن اور رات گزارا کرتے تھے جو اللہ کے نبی علیہ الصلاۃ والسلام سے علم سیکھا کرتے اور جو بہت سارے علاقوں سے ہجرت کر کے سفر کر کے اسی مقصد کے تحت آئے تھے کہ اللہ کے نبی علیہ الصلاۃ والسلام کو اللہ رب العزت نے جو علم عطا فرمایا ہے اس علم کو سیکھیں اور پھر اس علم کو پوری دنیا میں پھیلائیں اور اس کی اشاعت کریں اور اس کو لوگوں تک پہنچائیں. آپ علم حاصل کرنے کے تعلق سے اس مثال کو تو آپ دیکھتے ہیں اور اس سے پہلے اللہ رب العزت نے سورۃ الکہف میں ہمارے اور آپ کے لیے بہت سارے واقعات ذکر فرمائے. سورۃ الکہف جو ایک مبارک سورت ہے قرآن کریم کی اور جسے جمعہ کے دن خاص طور سے پڑھنے کا اہتمام کرنا چاہیے, اس کی فضیلت ہے. مگر پڑھنا ہوا پڑھنا کہ جس کو آپ سمجھیں, آپ کیا پڑھ رہے ہو آپ جانو. جب نہیں جانو گے میرے بھائی تو ہمارے بہت سارے بھائی ایسے ہیں جب سے انہوں نے ہوش سنبھالا ہے شاید کہ سورۃ الکہف کبھی جمعہ کے دن پڑھنا ناغا ہوا ہو. ماشاءاللہ تبارک و تعالیٰ پابندی کے ساتھ پڑھ رہے ہیں, اللہ تعالیٰ قبول فرمائے. کیا ہے کو کچھ معلوم نہیں, کیا ہے اس سورت میں؟ آپ نے کبھی اس کی طرف توجہ دی میرے بھائی کہ آخر اللہ رب العزت نے ہمیں اور آپ کو جمعہ کے دن جس دن انسان کے اندر کسی چیز کو بطور نصیحت قبول کرنے کا اور اپنی اصلاح کرنے کا جذبہ بالکل ہائی لیول کا ہوتا ہے, اس کے اندر دینداری ہوتی ہے, اس کے ایمان میں اضافہ ہوتا ہے, اس حالت میں اللہ تعالیٰ نے ہمیں اور آپ کو سورۃ اخلاص کیوں نہیں پڑھنے کے لیے کہا؟ ہمیں اور آپ کو اللہ رب العزت نے سورۃ البقرہ پڑھنے کے لیے کیوں نہ کہا, سورۃ الکہف کیوں پڑھنے کے لیے کہا؟ اس لیے کہ اس سورت میں اللہ تعالیٰ نے ایسے واقعات بیان کیے جو واقعات ہماری زندگیوں میں انقلاب لانے کے لیے کافی ہیں. اس لیے آپ ضرور جمعہ کے دن سورہ کہف پڑھیے اور سمجھ کر پڑھیے. اس سورت میں اللہ تعالیٰ نے جن واقعات کا تذکرہ کیا ہے اس میں سے ایک واقعہ ہے جس کا تعلق علم سے ہے, ہمیں پڑھنا چاہیے میرے بھائی. علم کے لیے کیسے قربانی دی جاتی ہے اور علم کے لیے کسی کے سامنے کیسے زانوے تلمس طے کیا جاتا ہے اور علم کے لیے انسان کو کتنا متوازے بننا پڑتا ہے. واقعہ یوں ہوا امام بخاری رحمہ اللہ کی روایت کے مطابق کہ کسی مجلس میں موسیٰ علیہ الصلاۃ والسلام تشریف فرماتے, کسی نے سوال کیا کہ اس وقت سب سے زیادہ علم والا اس دنیا میں اس زمین پر کون ہے؟ تو موسیٰ علیہ الصلاۃ والسلام نے کہا کہ
میں نہیں سمجھتا ہوں کہ اس وقت مجھ سے زیادہ کوئی علم والا ہے اس دنیا میں، اور بلا شک و شبہ نبی سے بڑھ کر کوئی علم والا نہیں ہو سکتا ہے. موسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام اللہ کے نبی ہیں، موسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام اللہ کے رسول ہیں، اور یہی نہیں ان پانچ اولو العزم من الرسل میں سے ہیں جن کی خاص پیروی کرنے کا اللہ رب العزت نے ہمیں اور آپ کو حکم دیا. فاصبر کما صبر اولو العزم من الرسل، تو ان سے بڑھ کر عالم کون ہو سکتا ہے؟ لیکن موسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام کو یہ نہیں معلوم تھا کہ اللہ کا کوئی اور بندہ ہے جو انہی کے منصب اور انہی کے جو ہے کیا نام ہے فضیلت کا مستحق ہے، اسی درجے پر فائز ہے. تو انہوں نے کہا مجھ سے بڑھ کر کے علم والا اس وقت اس دنیا میں کوئی نہیں ہے. اللہ رب العزت نے کہا موسیٰ تم کو نہیں معلوم، میرا ایک بندہ ہے جس بندے کو میں نے خاص علم عطا فرمایا ہے، اور ایسا علم کہ جو علم ہے موسیٰ تمہارے پاس بھی نہیں ہے. موسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام کو سننا تھا کہ اس دنیا میں کوئی ایسا انسان ہے کہ جس کے پاس خاص علم ہے جو میرے پاس نہیں ہے. کہا اے اللہ اس سے ملاقات کیسے ہو سکتی ہے؟ اے اللہ میں اس سے فائدہ کیسے اٹھا سکتا ہوں؟ آج تو اگر کوئی عالم آ جائے، بھائی بہت بہت شیخ آئے ہوئے ہیں، ان کا انشاءاللہ 10-15-20 منٹ کا خطاب ہوگا، ہمارے بھائی نکل رہے، نہیں نہیں ٹائم نہیں بیٹھنے کا ٹائم نہیں ہمارے پاس. یہاں موسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام نبی اللہ کے رسول اور ایک اتنے بڑے فضیلت اور درجہ والے رسول جن کے اللہ رب العزت نے کیسی کیسی تعریف کی ہے، کہ اللہ اس سے ملاقات کیسے ہو سکتی، میں ان تک پہنچ کیسے سکتا، تو مجھے ذرا بتا دے ان کا ایڈریس، میں جاؤں گا وہاں تک. اللہ تعالیٰ نے فرمایا کہ میرا وہ بندہ دو دریاؤں کے سنگم پر تم کو ملے گا. دو دریا جہاں سے آ کر کے ملتے ہیں وہاں پر تم کو ملے گا. علماء نے لکھا ہے کہ بالکل یقینی طور سے تو یہ بات نہیں کہی جا سکتی کہ یہ جگہ کہاں ہے، لیکن زیادہ جو ظاہر ہو رہا ہے، جو قرآن نے جو سچویشن بیان کی ہے اس کے ذریعے سے، کہ یہ جو صحرائے سینا ہے جہاں پر موسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام کی قوم تھی، اور پھر طور سینا، اور وہ جو علاقہ ہے اس علاقے میں جو اس کا جنوبی حصہ ہے، یعنی دکن سائٹ میں جو حصہ ہے، وہاں پر دو دریا آ کر کے بحر احمر میں ضم ہوتے ہیں، بحر احمر میں ملتے ہیں، وہ پوائنٹ ہے. بہرحال اس کا یقینی علم اللہ ہی کو. تو موسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام نے کہا اللہ میں وہاں پہنچوں گا کیسے، اور میری ملاقات کیسے ہوگی؟ وہ جگہ تو میرے لیے غیر معروف ہے، انجانی جگہ ہے. تو اللہ تعالیٰ نے کہا موسیٰ ایک مچھلی لے لو، اور مچھلی لے کر کے جاؤ، سفر پہ لگے رہو، جہاں وہ مچھلی تمہاری جھولی سے کود کر کے بھاگ جائے، غائب ہو جائے، وہاں سمجھ لو میرا بندہ وہیں ملنے والا ہے. موسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام اپنے ساتھی یوشع بن نون علیہ الصلوۃ والسلام، وہ بھی نبی ہیں، اور موسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام کے بعد ان کے جانشین بنے، ان کو ساتھ لیا اور چلتے رہے. ایک جگہ بہت تھکاوٹ ہو گئی تو وہاں آرام کرنے کی نیت سے بیٹھ گئے، اور وہاں تھوڑا آرام کرنے لگے. موسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام ان کے ساتھی یوشع بن نون علیہ الصلوۃ والسلام، اور آرام ہی کر رہے تھے کہ وہ مچھلی اچھل کر کے سمندر میں چلی گئی، سمندر کے کنارے سے ساحل سے ہی جا رہے تھے، اور عجیب و غریب راستہ اس کے لیے اس سمندر میں بن گیا. قرآن کریم نے اس کو بیان کیا ہے، ہم جب سمجھیں گے پڑھیں گے تب نہ اس کو جانیں گے میرے بھائیوں. بہرحال یوشع بن نون نے بہت زیادہ اس کو اہمیت نہیں دی، موسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام اس کا تذکرہ نہیں ہوا. موسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام کی نیت کھلی، آگے بڑھنے لگے. چلتے رہے تو ان کو تھوڑا بھوک کا احساس ہوا، اور کہا کہ بھائی بہت بھوک ہو گئی ہے، لاؤ کچھ کھانے کے لیے جو ہے کیا نام ہے ہم لوگ کھانا کھا لیں. اور جو ہے وہ مچھلی کے بارے میں انہوں نے سوال کیا، تو یوشع بن نون نے کہا مچھلی تو جو ہم آرام کر رہے تھے وہاں پر وہیں اچھل کے بھاگ گئی تھی. تو کہا اللہ کے بندے تو نے بتایا کیوں نہیں، وہی تو ہمارا ٹارگیٹ تھا، تم نے بتایا نہیں. بہرحال اپنے ساتھی کو لے کر کے ریورس ہو گئے، پیچھے ہو گئے،
اور جہاں سے گئے تھے ڈھونڈتے ڈھونڈتے اس پوائنٹ پر آئے اور وہاں پر خضر علیہ الصلوۃ والسلام سے ان کی ملاقات ہو گئی۔ اب خضر علیہ الصلوۃ والسلام کے مدرسے میں ایڈمیشن لینا چاہتے ہیں موسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام، کہا میں آپ سے کچھ سیکھنا چاہتا ہوں، میں آپ سے کچھ حاصل کرنا چاہتا ہوں۔ کہا موسیٰ تمہارے بس کی بات نہیں، میرے پاس تم صبر نہیں کر پاؤ گے، بہت صبر کی ضرورت ہوتی ہے علم کے لیے، دس ہو رہا ہے، شیطان آ رہا ہے، وہ کام ہے، یہ کام ہے، اور تجھ کو تو سب کچھ معلوم ہی ہے۔ آج ہمارے بہت سارے بھائی اس لیے دس دروس میں نہیں بیٹھتے ہیں، اللہ ہم سب کی حالت پر رحم فرمائے، مجھے تو سب معلوم ہے، مجھے دین کا بہت علم ہے، اور وہ اللہ بتاتا ہوں بہت سارے موقعوں پر تو بعض بھائیوں سے ایسا ظاہر ہوا ہے کہ دین کے سلسلے میں زیرو ہے، لیکن اس کے ذہن میں بھی شیطان نے بٹھا دیا کہ مجھے بہت کچھ معلوم ہے، دین کا دال بھی نہیں جانتا ہے کسے کہتے ہیں، لیکن جو اس کے ذہن میں آتا ہے اسی کو علم سمجھتا ہے۔ میرے بھائیوں جو ذہن میں آئے وہ علم نہیں ہے۔ آپ کو معلوم ہے دینی علم اور دنیوی علم میں فرق یہی ہے، دینی علم یہ قرآن اور حدیث اور اللہ کی طرف سے جو وحی آئی ہوئی ہے اس سے لیا جاتا ہے، دینی علم میں کوئی اجتہاد نہیں کر سکتا ہے، کوئی محنت کر کے اس کو حاصل نہیں کر سکتا، کوئی علم وجود میں اپنے عقل اور سمجھ سے نہیں لا سکتا ہے، یہ وحی علم ہے، اللہ کی طرف سے وحی کی گئی ہے قرآن کی شکل میں، حدیث کی شکل میں، اسی کو دینی علم کہا جاتا ہے۔ اور دنیوی علم جو سائنس ہے، سائنس عقل سے جانا جاتا ہے، عقل اس کا تعلق عقل سے، کسی کا دماغ بہت تیز، اللہ نے اس کو بہت تیز بنایا ہے تو بہت سی چیزیں وہ جو ہے کیا نام ہے سمجھ لیتا ہے، اس کو جان لیتا ہے، اس کو ایکسپیرینس سے، وہ عقل سے، عقل سے اس کو اخذ کیا جاتا ہے۔ سائنس کا تعلق وحی سے نہیں ہے میرے بھائیوں، سائنس کا تعلق عقل سے ہے، دینی علم کا تعلق وحی سے ہے۔ اب ظاہر سی بات ہے میرے بھائیوں، موسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام کو پتا چلا کہ کہا آپ کے بس کی بات نہیں سب کرنا، اس لیے کہ اللہ نے مجھے ایسا علم عطا فرمایا ہے، ایسا خاص علم عطا فرمایا ہے کہ جو علم موسیٰ تمہارے پاس بھی نہیں ہے اور تم صبر نہیں کر پاؤ گے۔ کہا میں آپ کو وعدہ کرتا ہوں کہ میں بالکل صبر کروں گا، کچھ بولوں گا نہیں۔ کہا وعدہ کرو کچھ بولو گے نہیں بیچ میں، اگر بولو گے تو مدرسے سے نکال دوں گا، تمہارا اخراج ہو جائے گا۔ کہا ٹھیک ہے میں نہیں بولوں گا۔ بہرحال معاملہ طے ہوا، موسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام کے ساتھی خضر علیہ الصلوۃ والسلام، تینوں نبی ہیں، تینوں نبی ہیں۔ خضر علیہ الصلوۃ والسلام کے بارے میں بہت سارے لوگ سمجھتے ہیں کہ ولی ہیں یا پتہ نہیں اور کیا کیا بارے میں ان کے بارے میں کہتے ہیں، میرے بھائیوں نبی ہیں، اللہ تعالیٰ کے نبی ہیں۔ قرآن کریم کی متعدد آیتیں اس بات کی طرف وضاحت کے ساتھ اشارہ کر رہی ہیں کہ خضر علیہ الصلوۃ والسلام بھی نبی، اسی لیے رحمتا من ربک کہا ہے، تمہارے رب کی جانب سے یہ رحمت ہے، اور اللہ کی جانب سے جو رحمت ملتی ہے انبیاء کو نبوت کی رحمت ہوتی ہے۔ اور بعض مواقع پر کہا وانا وما فعلتہ عن امری، یہ میں نے اپنی طرف سے کام نہیں کیا ہے، تو وہ بھی نبی تھے۔ اور ایک بات اور بتا دوں آپ کو، خضر علیہ الصلوۃ والسلام کا انتقال ہو چکا ہے، خضر علیہ الصلوۃ والسلام زندہ نہیں ہے۔ یہ صوفی اور بدعقیدہ لوگ خضر علیہ الصلوۃ والسلام کو ڈھونڈتے رہتے ہیں اور نامعلوم ان کے بارے میں کیا کیا عقائد رکھتے ہیں، وہ انتقال کر چکے ہیں میرے بھائیوں، ان کا کوئی وجود جو ہے اس دنیا میں نہیں ہے۔ اور اللہ کے نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے فرمایا تھا اپنے صحابہ سے کہ اس وقت اس روئے زمین پر جتنے لوگ موجود ہیں 100 سال کے گزرنے سے پہلے پہلے سب اس دنیا سے رخصت ہو جائیں گے۔ اب علماء نے کہا تھا اگر مان لے بفرض محال کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے زمانے تک زندہ تھے، اگر مان لے، حالانکہ کوئی دلیل نہیں ہے، تو اس حدیث سے تو مر چکے۔ آپ نے کہا تھا کوئی بھی انسان جو اس وقت اس روئے زمین پر موجود ہے 100 سال آنے سے پہلے پہلے اس دنیا سے رخصت ہو جائے گا، مر کر چلا جائے گا۔ اسی لیے 10 ہجری میں نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے یہ بات فرمائی تھی، آخری صحابی جس کا انتقال ہوا ہے 110 ہجری میں، نے 100 سال میں انتقال ہوا ہے۔ سبحان اللہ، اللہ کے نبی علیہ الصلوۃ والسلام کی حدیث۔ بہرحال گئے تو ایک سمندر آ گیا، ایک دریا آ گیا، اس کو پار کرنا ہے، تو خضر علیہ الصلوۃ والسلام اس پر سوار ہو گئے کشتی پر بھائی پار کرنے کے لیے۔ موسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام بھی ہیں، عیسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام بھی ہیں، اب وہاں پر جا رہے ہیں۔ اب بیچ میں خضر علیہ الصلوۃ والسلام اس کا ایک تختہ توڑ کے نکال دیتے ہیں، اب کون برداشت کرے گا اس کو؟
موسیٰ علیہ السلام نے کہا یہ کیا ہے؟ ارے بیچارے نے اتنا بڑا احسان کیا ہم کو دریا پار کرا رہا ہے اور آپ اس کو اس کی کشتی کو توڑ رہے ہو، یہ کیا کر رہے ہو؟ غلط کام پر نبی خاموش نہیں رہ سکتے ہیں، گرچہ غلط نہیں ہے وہ. تو خضر صاحب نے بس بالکل آپ میرے ساتھ نہیں چل سکتے، بس بالکل ہماری جدائی ہو جائے گی. نہیں بالکل نہیں، کہا درگزر کر دیجئے، ایک بار چھوڑ دیجئے، آئندہ نہیں پوچھوں گا، آئندہ نہیں سوال کروں گا، اتنا سخت آپ کا قانون ہے. کہا بالکل آپ کو سوال نہیں کرنا ہے. آگے گئے تو ایک لڑکا ملا، جاتے جاتے ایک لڑکا ملا، کھیل کود رہا تھا. خضر علیہ السلام نے اس کو اٹھایا، پٹک دیا، مر گیا. نفس جان کو مار دیا. یہ کیا ہے؟ کہا میں نے کہا تھا خاموش رہنا، پوچھنا مت، میں تم کو بعد میں بتاؤں گا سب، پھر تم نہیں صبر کر پائے بول پڑے. کہا اچھا ایک چانس اور دے دو، لاسٹ چانس. پھر آگے جا رہے ہیں، آگے جا رہے ہیں تو ایک گاؤں آیا. وہ لوگ گاؤں میں پہنچے اور بہت سخت بھوک لگی ہوئی تھی، بہت سخت تھکے ہوئے تھے، سفر میں تھے. گاؤں والے سے کہا بھائی دو لقمہ کھانا ہم کو دے دو، تھوڑا آرام کرنے کی جگہ دے دو، ہم لوگ بہت تھکے ہوئے مسافر ہیں. گاؤں نے کہا نہیں ہمارے پاس کچھ نہیں ہے، نہیں نہیں یہاں ٹھہرنے کا نہیں، ہمارے پاس کوئی جگہ نہیں، ہمارے پاس کوئی کھانا وانا نہیں. بڑی یعنی اچھی ان لوگوں کا معاملہ گاؤں والوں کا رہا. بہرحال جا رہے ہیں، گاؤں سے نکل کے جا رہے ہیں، دیوار ٹیڑھی تھی، گر رہی تھی، قریب تھا کہ گر جائے. خضر علیہ السلام نے اس کو سہارا دیا، دیوار کو صحیح کر دیا. آپ ایسا کیوں کر رہے ہیں؟ گاؤں والے اتنے بڑے جو ہے بدخلقی کا مظاہرہ کر رہے ہیں. اگر آپ کو دیوار کو صحیح کرنا تھا تو کچھ پیسہ لے لیتے ان سے، ہمارا کچھ کام چل جاتا. کہا بس اب اس کے بعد آپ میرے ساتھ نہیں رہ سکتے ہو. معاملہ وہاں پر ختم ہو گیا. تین چانس ان کو دیے. اب ان کو بتایا، کہا دیکھو یہ جو میں نے کام کیا ہے یہ میں نے اپنی طرف سے نہیں کیا، میرے رب کا حکم تھا، میرے رب کی طرف سے وحی آئی تھی، اس لیے میں نے ایسا کیا. وہ جو کشتی تھی نا بہت فقیر اور مسکین لوگوں کی تھی، بیچارے غریب لوگ تھے، وہی کشتی سے دو پیسہ کماتے تھے، ان کی روزی روٹی چلتی تھی. آگے ایک بادشاہ تھا جو بڑا ظالم تھا، وہ ہر اچھی اور خوبصورت کشتی کو لے لیا کرتا تھا، عیب دار کشتی کو چھوڑ دیتا تھا. تو میں نے کیا سوچا یہ بیچارہ بھی جائے گا اور وہ بادشاہ کو پتا چلے گا اتنی اچھی اس کی کشتی ہے، اس کو تو ہڑپ کر لے گا. تو میں نے کہا لاؤ اس کو تھوڑا عیب دار بنا دوں تاکہ بادشاہ کے ظلم سے بچ جائے. اللہ اکبر، اس لیے میں نے کیا. اور جو بچہ تھا نا بہت شرکش اور نافرمان تھا، اپنے ماں باپ کے ساتھ بہت بڑا جو ہے کیا نام ہے عقوق اور نافرمانی کرنے والا بچہ تھا، ان کو تکلیف دینے والا بچہ تھا، ان کے لیے بربادی اور ہلاکت کا ذریعہ بن رہا تھا. اللہ رب العزت کا حکم ہوا کہ اس کی جان لے لو اور ایک اچھا نیک بچہ اللہ تعالیٰ اس کی جگہ پر دے دے گا. وہ جو دیوار تھی نا گاؤں میں وہ دو یتیم بچوں کی تھی، اور گاؤں والے کتنے بدخلق ہیں وہ تم نے دیکھا، یہ کسی مہمان کو کھانا کھلانے کے لیے تیار نہیں، حالانکہ کافر فاسق ملحد دہریہ انسان ہو تب بھی ایسے مسافروں کا استقبال کرتا ہے، اور وہ خود نہ کھا کے ایسے مسافروں کو کھلا دیتا ہے. کتنے بدخلق ہیں. دو یتیم بچے تھے، اور یتیم بچے سبحان اللہ قرآن نے کہا وَكَانَ أَبُوهُمَا صَالِحًا، یہ دو یتیم بچے کے ابا بہت نیک تھے. یا اللہ، ابا کی نیکی کا فائدہ بچوں کو مل رہا ہے. اللہ ابا کی نیکی کی وجہ سے اللہ تعالیٰ بچوں کی حفاظت کر رہا ہے. ہم لوگ بچوں کی حفاظت کے لیے ڈرتے ہیں، کیسے ہوگا، کیا ہوگا، ان کا مستقبل کیا ہوگا. ارے آپ نیک بن جاؤ، آپ کی بھی، آپ کی اولاد کی بھی حفاظت کرنے والا اللہ تبارک و تعالیٰ ہے. کہا ان کے ابا نیک تھے، اور یتیم بچوں کے لیے اس دیوار کے نیچے خزانہ تھا، سونا چاندی، جواہرات، موتیاں، یہ ساری چیزیں دفن کی ہوئی تھی. اب بچے، تین بچے بیچارے چھوٹے ہیں، اگر دیوار گر جاتی گاؤں والے سب لوٹ لیتے، ہڑپ لیتے، ان بچوں کچھ ملتا نہیں. میں نے دیوار کو صحیح کر دیا تاکہ گرے نہ، بچے بڑے ہو جائیں گے تو وہ خزانہ نکالیں گے. یہ سارا کام میں اللہ کے حکم سے کیا ہوں. یہ اللہ رب العزت نے سورہ کہف میں واقعہ ذکر کیا ہے. میرے بھائیوں، کتنی عبرتیں ہیں اور کتنی نصیحتیں ہیں. اللہ کے بندو، اللہ کے بندو، زندگی بیکار ہے اگر ہماری زندگی میں میرے بھائیوں علم حاصل کرنے کا کوئی وقت نہیں ہے. ہماری زندگی میں اگر اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی کچھ حدیث ہیں،
اور اللہ کی کلام کی کچھ آیتیں ان کی تفسیر تشریح ان کی توضیح ان سے فوائد مسائل سیکھنے کے لیے ہمارے پاس کوئی وقت نہیں ہے. علم کے لیے میرے بھائیوں عمر کی کوئی قید نہیں ہے. آپ بوڑھے ہوں آپ ادھیڑ عمر کے ہوں آپ جوان ہوں آپ نوجوان ہوں آپ ابھی بالغ ہوئے ہوں میرے بھائیوں علم جو ہے مہد سے لے کے لحد تک یعنی ماں کی گود سے لے کے قبر تک سیکھا جاتا ہے. بچہ ہے تو آپ اس کو درس نظامی میں داخل کیجئے مذہبی میں داخل کیجئے مدرسوں میں داخل کیجئے. آپ جو ہے بڑے ہو گئے ہیں آپ مساجد کے درس و دروس سے علم حاصل کیجئے کتابوں سے حاصل کیجئے آپ جو ہے جدید وسائل سے حاصل کیجئے لیکن کہیں نہ کہیں آپ کا رشتہ آپ کا تعلق علم سے جڑا ہوا ہونا چاہیے. علم کے فوائد کے بارے میں کیا بتاؤں میرے بھائیوں؟ علم کے بارے میں اللہ کے نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے فرمایا ہے کہ جس کے ساتھ یہ کتنی بڑی حدیث ہے واللہ اس حدیث کو جب پڑھتا ہوں سنتا ہوں تو کہتا ہوں اس حدیث کو سننے کے بعد بھی اگر کوئی علم کی طرف راغب نہ ہو تو میرے بھائی افسوس ہے اسے سمجھ پر اور اسے عقل. نبی صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں کہ اگر اللہ تعالیٰ تمہارے ساتھ بھلائی کرنا چاہتے ہیں نا تو اللہ تعالیٰ تم کو علم حاصل کرنے کی توفیق دیں گے. یہ علامت ہے نشانی ہے. علم حاصل کرنے والا دنیا کا سب سے افضل ترین انسان ہے. علم کے بارے میں اللہ کے نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے فرمایا من سلک طریقا یلتمس فیہ علما سہل اللہ لہ بہ طریقا الی الجنہ. آپ علم حاصل کرنے کے چلتے ہو آپ نماز پڑھنے کے لیے آئے ہو نماز پڑھنے کے لیے خطبہ بھی سنوں گا کچھ علم حاصل ہوگا درس ہوگا سنوں گا کچھ علم حاصل ہوگا. اللہ تعالیٰ آپ کے اس آنے کی وجہ سے جنت کا راستہ آسان کر دیتے ہیں. اللہ کے نبی علیہ الصلوۃ والسلام جو ہے فرماتے ہیں کہ میرے بھائیوں جو شخص مر جاتا ہے تو مرنے کے بعد اس کو ثواب ملنے کا سلسلہ ختم ہو جاتا ہے. جو چیزیں ثواب کے ملنے کا ذریعہ بنتی ہیں آپ کے قبر میں دفن ہونے کے بعد برزخی زندگی میں جانے کے بعد قبر میں ہڈیوں اور گوشت پوشت کے سڑنے اور گلنے کے بعد ہر حالت میں وہ آپ نے جو علم چھوڑا ہوا ہے آپ نے کوئی کتاب لکھی ہے آپ نے کوئی کتاب چھپوائی ہے آپ نے کوئی کتاب کسی کو تقسیم کرائی ہے آپ نے بچے کو دینی تعلیم دلائی تھی آج وہ توحید کا درس دے رہا ہے آج وہ سنت کا درس دے رہا ہے آج وہ قرآن کا درس دے رہا ہے. اللہ کے بندے یہ ثواب آپ کو تو ملتا ہی ملتا ہے. اور جو آپ کے ابا کا انتقال ہو چکا ہے جو اس تربیت میں جو ہے کہ نامِ روحِ رواں تھے اللہ تعالیٰ ان کو بھی اس کا ثواب پہنچاتا ہے. علم ہی وہ ذریعہ ہے میرے بھائیوں کہ جب آپ کسی کو کوئی خیر بتاتے ہو کوئی سنت بتاتے ہو توحید کی بات بتاتے ہو آدمی شرک کو چھوڑ کر آدمی خیر کی طرف مائل ہوتا ہے خیر پر عمل کرتا ہے تو اللہ تبارک و تعالیٰ آپ کو اس کے کرنے والے کے برابر ثواب دیتے ہیں. آپ نے ایک آدمی اس کو سمجھا دیا نماز پڑھنے پر اللہ اکبر نماز پڑھنے لگا 50 سال اس نے نماز پڑھی آپ کے سمجھانے کے بعد 50 سال نماز پڑھنے کا ثواب جیسے اس کو ملتا ہے آپ کو بھی ملتا رہتا ہے. کتنی بڑی دولت ہے اور کتنا بڑا ذریعہ ہے. اللہ رب العزت سے دعا ہے کہ رب العزت ہمیں اور آپ کو دینی علم حاصل کرنے کی توفیق عطا فرمائے. اللہ تعالی ہمیں شیطان کے دھوکے اور شیطان کے وسوسے اور شیطان کے ایسی جو ہے کہ نام ہے خیالی باتیں جو ہمارے ذہن میں ڈال کر کے ہم کو حق سے گمراہ کرتا ہے دینی تعلیم سے دور کرتا ہے اللہ تعالی ہماری حفاظت فرمائے. بارک اللہ لی ولکم فی القرآن الکریم ونفعنی ویاکم بالآیات والذکر الحکیم انہ تعالی جواد کریم ملک بر غفور رحیم. الحمد لله رب العالمين واشهد ان لا اله الا الله وحده لا شريك له واشهد ان محمدا عبده ورسوله صلى الله تعالى عليه واله وسلم. اعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم. ان الله وملائكته يصلون على النبي يا ايها الذين امنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على محمد وعلى ال محمد كما صليت على ابراهيم وعلى ال ابراهيم انك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى ال محمد كما باركت على ابراهيم وعلى ال ابراهيم انك حميد مجيد. ربنا اغفر لنا ذنوبنا واسرافنا في امرنا وثبت اقدامنا وانصرنا على القوم الكافرين. ربنا ظلمنا انفسنا وان لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين.
اللهم اغفر لنا وللمؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات، اللهم ألف بين قلوبهم وأصلح ذات بينهم وانصرهم على عدوك وعدوهم يا ذا الجلال والإكرام. أقول قولي هذا وأستغفر الله لي ولكم ولسائر المسلمين فاستغفروه إنه هو الغفور الرحيم. الحمد لله رب العالمين.